السلام علیکم بیوٹیفل فرینڈ، کیا حال چال ہے آپ سب کے؟ ٹھیک ہیں، میرے سب ٹھیک ہوں گے۔ یہ ہم نے ڈسک پیڈ لیے ہیں CB150F کے لیے، اور یہ ابھی ڈلوائیں گے۔ یہ ہمارے میکینک صاحب ہیں، ٹھیک ہے۔ یہ ربڑ اس دن ہم نے نکالی تھی جویر صاحب، بڑی مشکل سے واپس ڈالی تھی، کھول کے کیا چیز ہے؟ یہ جو ربڑ آپ چھیڑ رہے ہیں اسے مت چھیڑے کائنڈلی، ہم نے اس دن اس کے ساتھ ایکسپیرئنس کر لیا ہوا ہے۔ ہم ادھر بیٹھیں گے، صفائی کر لیں تھوڑی سی، کر لیں تیل تول لا دیں، نہیں صاف ہی برابر گئے ہیں۔ اب اسے ہم ٹائٹ کروائیں گے۔ ریت بھائی دو لوگ آ رہے ہیں، پورا اپنا شکل بھی دکھا دیں ساتھ میں۔ جانا تھا
लोग हैं। दो दिन पर आ गया यहाँ बैठा गया अच्छी मिसाल दी है। टेस्ट होने लगी है जी। पुराने डिस्पैच खुरे पड़े हैं, खुरे एंड हुआ पड़ा है इनका। कितने किलोमीटर पर चेंज करवाए हैं अपने बोला 9700 किलोमीटर पर जैन वाले डिस्पैच चेंज हुए हैं मेरे, हाथ काले हो गए। ओह शिट।